ऐसा वाक़या शायद पाकिस्तान की तारीख में पहले कभी रूनुमा नहीं हुआ। जनरल नासिर मुनीर की लीडरशिप में 339 हमारे पाकिस्तानी उनको छुड़ाया गया वहाँ से जो जरगमाल थे, और 33 जो थे दहशतगर्द उनको जहन्नम रसीद किया गया। आज तो हमने इन बेरहम दरिंदों से इन मासूम पाकिस्तानियों की जान छुड़ा ली, मगर खुदा न खास्ता पाकिस्तान हम सब किसी ऐसे दूसरे हादसे के मुतहम्मिल नहीं हो सकते। और आखिरी बात मैंने कल शहबाज़ को कही थी, आज मैं पूरी कौम को ये कहना चाहता हूँ कि बाखुदा जितने वसाइल इनको चाहिए, जितने वसाइल को चाहिए मैं इंशाअल्लाह मुहैया करूँगा। किसी सूबे से भी मैं अब तकाजा नहीं करूँगा इंशाअल्लाह। अगर पाकिस्तान है तो हम सब हैं। जाफर एक्सप्रेस ऑपरेशन मुकम्मल होने के बाद वजीर आजम की कोयटा आमद। शहबाज शरीफ ने कहा कि आर्मी चीफ की क़यादत में सिक्योरिटी फोर्सेज ने कामयाबी से 339 मुसाफिरों को बाजियाब कराया, 33 दहशत गर्दों को जहन्नुम वासिल किया गया। आज हमने इन बेरहम दरिंदों से अवाम की जान छुड़ा ली, लेकिन पाकिस्तान ऐसे किसी दूसरे हादसे का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। ऐसे वाक़यात रोकने के लिए हम सबको मिलकर काम करना होगा, लेकिन एक तबका ऐसा है जो कोई मौका हाथ से जाने नहीं देता। जो पाकिस्तान के खिलाफ जहर उगल रहे हैं उन्हें हमसाया मुल्क ने अपने प्लेटफॉर्म से नशर किया। जवानों की कुर्बानियों का मजाक उड़ाया जाए तो इससे बड़ी मुल्क दुश्मनी हो नहीं सकती। मुल्क की हिफाजत करने वाले जवानों के खिलाफ जहरीला प्रोपेगेंडा बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। वज़ीर आज़म ने कहा कि कौम को दहशतगर्दी के खिलाफ जितने वसाइल चाहिए वो मुहैया करेंगे, अब किसी सूबे से तकाजा नहीं करेंगे। इजलास में आर्मी चीफ जनरल नासिर मुनीर, नायब वज़ीर आज़म इसाक डार, वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुख्ती, गवर्नर बलूचिस्तान, नून लीग और इत्तेहादी जमातों के रहनुमा शरीक थे। एक ऐसा तबका मुल्क के अंदर जब से ये वाकया हुआ, उससे पहले भी कोई मौका नहीं जाने देते। अब ये जो वाकया हुआ उसके ऊपर जिस तरह की गुफ्तगू की गई वो एक लफ्ज भी जुबान पर नहीं लाया जा सकता। हमसाया मुल्क ने जिस तरह उसको अपने मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म से उसको नशर किया, मैं समझता हूं कि यानी अकल दंग रह जाती कि ये घुस बैठिए मुल्क के अंदर दोस्त नुमा दुश्मन पाकिस्तान के खिलाफ, पाकिस्तान के अवाम के खिलाफ और फौज के खिलाफ किस तरह की दुश्मनी पर उतर आए हैं। 30 साल से 40 साल से इस बात का दाई रहा हूं कि ये मुल्क के मारूजी हालात ऐसे हैं जहां पर सियासतदानों और इस अदारे को मिलकर चलना है। ये किसी को लाइसेंस नहीं दिया जा सकता कि जो लोग, जो हमारे जवान जो सरहदों पर जाकर दुश्मन को उड़ाएं और खुद गोली खाकर अल्लाह को प्यारे हो जाएं, उनके खिलाफ हम जहरीला प्रोपेगेंडा करें। दिस इज नॉट एक्सेप्टेबल, दिस विल नॉट बी टॉलरेटेड एंड वी विल नॉट टॉलरेट इट इंशाअल्लाह। वज़ीर आज़म ने बलूचिस्तान के मामले पर कुल जमाती कॉन्फ्रेंस बुलाने का ऐलान कर दिया। कोयटा में अमन व अमान से मुताल्लिक़ इजलास में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की नाम लिए बगैर तहरीक इंसाफ पर तनकीद। कहा, जाफर एक्सप्रेस वाक़े पर जिस तरह की गुफ्तगू की गई उसका एक लफ्ज़ भी ज़बान पर नहीं लाया जा सकता। मुल्क और पाकिस्तान की फ़ौज के खिलाफ जहर उगला जा रहा है। फ़ौज को मातून किया जाए, इससे बड़ी मुल्क दुश्मनी क्या हो सकती है। इससे बड़ी मुल्क दुश्मनी हो नहीं सकती कि उन्होंने तालिबान को पाकिस्तान में वापसी का मौका दिया। माजी में ऐसे तालिबान को भी रिहा किया गया जिनके किरदार से आते ऐसे दुश्मन नुमा उठकर वतन और सिपाहियों के खिलाफ जहर उगलें तो इसकी इजाज़त नहीं दी जा सकती। 2018 में दहशतगर्दी का खात्मा हो गया था। सवाल ये है कि जब मुल्क में दहशतगर्दी का सर कुचला जा चुका था तो फिर दहशतगर्दों ने दोबारा सर क्यों उठाया है। अगर हमने दहशतगर्दों का सफाया नहीं किया तो मुल्क की तरक्की के सफ़र को ब्रेक लग जाएगी। 1 साल में मुल्क की मईशत को संभाला मिला है। हमारा मजाक उड़ाने वाले आज हमारी तारीफ कर रहे हैं। वो हैरान है कि मुल्क डिफॉल्ट से बच गया।
वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का दौरा कोयटा। वज़ीर आज़म को आला सतह इजलास में मौजूदा सिक्योरिटी सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी गई। वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ ने कंबाइंड मिलिट्री अस्पताल में जाफर एक्सप्रेस हमले में ज़ख्मी होने वालों की इयादत की। वज़ीर आज़म ने जाफर एक्सप्रेस पर हमले को नाकाबिले माफ़ी जुल्म करार दिया। पाकिस्तान में दहशतगर्दी के वाक़यात में भारत मुलव्विस है। पाकिस्तान अपनी सरहदों के बाहर से प्लान की जाने वाली दहशतगर्दी का शिकार है। तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना है कि जाफर एक्सप्रेस पर हमला भी बैरून मुल्क बैठी क़यादत ने करवाया। दहशतगर्द अफगानिस्तान में अपने साथियों से राबते में थे। अफगानिस्तान में दहशतगर्दों को महफूज पनागाहें हासिल हैं। पाकिस्तान बार बार अबूरी हुकूमत से मुतालबा करता आया है कि BLA जैसे दहशतगर्द ग्रुप्स को अपनी सरजमीन के इस्तेमाल से रोके। पाकिस्तान तोरखम सरहद को खुला रखना चाहता है। ये प्रोपेगेंडा है कि पाकिस्तान तोरखम सरहद को खुलने नहीं दे रहा। अफगानिस्तान की जानिब से पाकिस्तानी सरहद के अंदर चौकी बनाने की कोशिश की जा रही थी। कम से कम आज ये तय कर दे कि जो तमाम सियासी जमातें इस हॉल में मौजूद हैं, हम एक दूसरे के बारे में जो भी समझे, हम ये मान लें कि ये हम सब का दुश्मन वो दहशतगर्द है जो कल के वाकये में मुलव्विस थे और जो कोई दहशतगर्दी का वाकया में मुलव्विस होगा। बिलावल भुट्टो ज़रदारी का कौमी असम्बली में वज़ीर आज़म से नेशनल एक्शन प्लान 2 लाने का मुतालबा। दहशतगर्दी के खिलाफ तमाम जमातों से मुत्तहिद होने की अपील। कहा सानिहा APS पर सब ने सियासत को एक तरफ रख कर नेशनल एक्शन प्लान की तौसीक़ की। उस वक्त हम माजी से ज़्यादा ख़तरनाक दौर से गुजर रहे हैं। सियासी तकसीम का फ़ायदा मुल्क दुश्मन उठा रहे हैं। दहशतगर्दी के खिलाफ सब मुत्तहिद ना हुए तो बलूचिस्तान में जो आग लगी है वो पूरे मुल्क में फैल जाएगी। नवाज शरीफ ने पहला नेशनल एक्शन प्लान बनाया। कोई वजह नहीं कि शहबाज शरीफ नेशनल एक्शन प्लान 2 ना बना सके। बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने अपोजिशन को मुखातिब करते हुए मशवरा दिया कि ये हर बात पर कहते हैं कि कैदी नंबर 804 को रिहा करो। इनको मानना पड़ेगा कि कैदी नंबर 804 को रिहा करने के अलावा भी जिम्मेदारियां हैं। बोलान में जाफर एक्सप्रेस पर हमले के खिलाफ कौमी असम्बली का ऐवान एक आवाज़। मुत्तफ़िक़ा करारदाद मंजूर। पाक फौज और कानून नाफिज करने वाले इदारों को खराज तहसीन। शोहदा को खराज अक़ीदत। दहशतगर्दी के खिलाफ खड़े होने का आज़म। जाफर एक्सप्रेस पर हमले में जाँ बहक होने वाले 25 अफराद की मैयतें मच मुंतकिल। आबाई इलाकों में पहुँचाने का सिलसिला जारी। हमले में जाँ बहक 2 रेलवे पुलिस एहलकारों की नमाज जनाजा कोयटा में अदा कर दी गई। पाक फौज के ऑपरेशन में बाजियाब कराए गए मजीद 47 मुसाफिरों को मद से कोयटा पहुंचा दिया गया। 29 जख्मी भी कोयटा के अस्पतालों मुंतकिल। तमाम मुसाफिरों की हालत खतरे से बाहर। DG ISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ का कहना है कि जाफर एक्सप्रेस के वाक़े ने गेम के रूल्स बदल दिए। ट्रेन को निशाना बनाने वाले तमाम 33 दहशतगर्दों को जहन्नम वासिल कर दिया गया। जैसे ही वाक़या हुआ चंद मिनटों में भारतीय मीडिया पर गुमराह कुन रिपोर्टिंग शुरू हो गई। पुरानी तस्वीर, वीडियोज़ और AI वीडियोज़ नशर की गईं। ये दहशतगर्दों और उनके आकाओं का गठजोड़ जाहिर करते हैं। ऐसे मौक़ों पर कुछ मखसूस सियासी अनासर मुल्क में भी बढ़ चढ़ कर सोशल मीडिया को एक्टिव कर लेते हैं, बजाय इसके कि वो रियासत और अवाम के शाना बशाना खड़े हों। दहशतगर्दी के लिए बेबुनियाद जवाब पैदा करते नजर आते हैं। बलूचिस्तान के ज़िला कच्ची के इलाके में ज़ेरे तामीर डैम पर नामालूम अफराद का हमला। लेवीज़ हुकाम के मुताबिक दहशतगर्द ज़ेरे तामीर डैम पर काम करने वाले 7 मजदूर अगवा करके अपने साथ ले गए। हमलावरों ने मशीनरी को भी आग लगा दी। जडोला में सिक्योरिटी फोर्सेस की चौकी पर खवारिज का हमला नाकाम। ISPR का कहना है कि खवारिज ने बारूदी मवाद से भरी गाड़ी चौकी की दीवार से टकराई। बहादुर जवानों ने दलेरी से मुकाबला किया। शदीद फायरिंग के तबादले में तमाम 10 खवारिज को चौकी की बैरूनी दीवार के बाहर हलाक कर दिया गया। सदर और वजीर आजम का चेक पोस्ट हमला नाकाम बनाने पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खराज तहसीन। कहा दहशतगर्दी के इफरीत के मुल्क से मुकम्मल खात्मे तक इसके खिलाफ जंग जारी रखेंगे।
400 سے زائد ٹرکس کا قافلہ پاڑا چنار، سدا اور دیگر علاقوں میں پہنچ گیا۔ پاڑا چنار اور بگن میں عوام کے مطالبات کے حق میں احتجاجی دھرنے، متاثرین کو امدادی پیکج دینے کا مطالبہ۔ چولستان کے لیے پانی سلیمان کی ہیڈ ورک سے لے جایا جائے گا۔ کراچی کو پانی فراہمی کا K4 منصوبہ 2026 میں مکمل ہو جائے گا۔ سینٹ کمیٹی میں وزارت منصوبہ بندی حکام کا بیان۔ حکام نے بتایا چولستان کو پانی فراہمی کے منصوبے پر 250 ارب روپے لاگت آئے گی۔ اس کے لیے فنڈ حکومت پنجاب فراہم کرے گی۔ اجلاس سینیٹر قرۃ العین مری کی صدارت میں ہوا۔ حکام کے مطابق داسو پن بجلی منصوبہ 2027 میں مکمل ہو جائے گا۔ دیامر بھاشا ڈیم کا کام 15% مکمل ہو گیا۔ یہ ڈیم 2035 تک بن جائے گا۔ سینیٹر قرۃ العین مری نے کالا باغ ڈیم پر بریفنگ لینے سے انکار کر دیا، کہا اسے ایجنڈے سے نکال دیں۔ دریائے سندھ سے 6 نہریں نکالنے کے خلاف وزیر اعلیٰ سندھ کی پیش کردہ قرارداد منظور۔ مراد علی شاہ نے کہا دریائے سندھ میں 6 نہروں کی تعمیر غیر قانونی ہے۔ سندھ کو پانی کی کمی کا سامنا ہے۔ صوبے کے آئینی حقوق کے خلاف ورزی کی جا رہی ہے۔ ایسے کسی منصوبے کو منظور نہیں کریں گے۔ دریاؤں کے مالک وہ لوگ ہیں جو دریا کے ساتھ رہتے ہیں۔ یہ ایوان وفاقی حکومت سے پانی کے معاملے پر تمام سٹیک ہولڈر سے بات چیت اور مذاکرات کا مطالبہ کرتا ہے۔ سولر صارفین سے بجلی 27 روپے کے بجائے 10 روپے فی یونٹ میں خریدی جائے گی۔ ای سی سی نے نیٹ میٹرنگ کے تحت خریدی جانے والی بجلی کی نئی قیمت مقرر کر دی۔ فیصلے کا اطلاق نئے سولر پینل لگانے والوں پر ہوگا۔ وزارت خزانہ کے اعلامیے کے مطابق سولر صارفین سے بجلی 10 روپے فی یونٹ خریدنے کا فیصلہ مارکیٹ حالات کے مطابق کیا گیا۔ لاہور میں سریعام غنڈہ گردی کا واقعہ۔ نامعلوم شخصیت کے سیکیورٹی گارڈز نے کینال روڈ پر سریعام ایک شہری کی گاڑی پر فائرنگ کی اور شہری کو تشدد کا نشانہ بنایا۔ شہری نے سیکیورٹی گارڈز کو پکڑنے کی کوشش کی۔ شہری کی مزاحمت پر اسلحہ بردار افراد ایک گاڑی اور اسلحہ چھوڑ کر دیگر گاڑیوں میں فرار ہو گئے۔ ویڈیو وائرل ہونے کے بعد پولیس کا ایکشن۔ شہری پر فائرنگ اور تشدد کرنے والے 4 گارڈز کو گرفتار کر لیا۔ گارڈ فراہم کرنے والی نجی سیکیورٹی کمپنی کے خلاف بھی کارروائی کا آغاز۔ پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا نے جس طرح اس کو انٹرپریٹ کیا ہے وہ ساری قوم نے وہ پڑھا ہے۔ فوج کی کامیابی کے بجائے کہا گیا کہ یہ دہشت گردوں نے یہ سارے بندوں کو خود چھوڑ دی۔ دہشت گردوں کے خلاف انکاری ہیں جنگ لڑنے کے لیے، اسلام آباد پہ حملہ کرنے کے لیے ہر وقت تیار ہیں۔ اقتدار کی جنگ لڑ سکتے ہیں جناب اسپیکر، لیکن ملک کی سالمیت کی جنگ لڑنے سے انکاری ہیں۔ ایک شخص کے فرد واحد کی جس کے متعلق کہتے ہیں خان نہیں تو پاکستان نہیں۔ جعفر ایکسپریس پر دہشت گردوں کے حملے کے بعد پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا اکاؤنٹس نے جو کیا وہ پوری قوم نے دیکھا۔ یہ شہداء کی توہین کرتے ہیں، یہ اقتدار کی جنگ لڑ سکتے ہیں، ملکی سالمیت کی نہیں۔ جن کی پنیری ماشاء اللہ میں لگی وہ ہمیں تانا دیتے ہیں۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کی قومی اسمبلی میں پی ٹی آئی پر الزامات کی بوچھاڑ۔ کہا اپوزیشن سے درخواست ہے کہ ایک شخص کے اقتدار کی نہیں ملکی بقا کی جنگ لڑیں۔ بلوچستان میں سرفراز بھگٹی کسی ابہام کے بغیر دہشت گردوں کے خلاف بیان دیتے ہیں۔ یہ دہشت گردوں کے خوف سے بیان تک نہیں دیتے۔ انہوں نے اسلام آباد پر 4 حملے کیے۔ کیا دہشت گردوں پر خیبر پختونخوا میں کوئی حملہ کیا گیا؟ جو ڈیفنس منسٹر صاحب ہے، ہم توقع کر رہے تھے کہ وہ کوئی بھی بات کرے گا، لیکن ان کی دل و دماغ پہ پی ٹی آئی سوار ہے، سوشل میڈیا سوار ہے۔ آپ سنا دیں اس پہ کتنی دفعہ انہوں نے بلوچستان کا ذکر کیا اور اس پہ افسوس کا اظہار کیا ہے۔ اس کو سب کچھ جو ہے نا وہ پی ٹی آئی کے اوپر جو وہ الزام تراشی کرنے پہ تلا ہوا ہے۔ یہ سب کچھ تمہاری نااہلی کی وجہ سے ہو رہا ہے۔ کوئی بھی اس کے اندر جو ہے نا ایک کوئی شرم اور حیا ہوتا، آج وہ یہ کہتا کہ میں ریزائن کرتا ہوں۔ حکومت کی ذمہ داری تھی کہ وہ آج بتاتے، آج وہ ایک روڈ میپ دیتے، وہ بتاتے کہ ہم اس سچویشن سے کیسے نکلیں گے۔ کوئی شرم و حیا ہوتی تو وزیر دفاع خواجہ آصف آج مستعفی ہونے کا اعلان کر دیتے۔ پی ٹی آئی رہنما اسد قیصر کا خواجہ آصف پر جوابی وار۔ کہا توقع تھی کہ آج وزیر دفاع سانحہ بلوچستان پر قومی بات کریں گے، لیکن اس کے برعکس ہوا۔ خواجہ آصف کے دل و دماغ پر پی ٹی آئی اور سوشل میڈیا چھایا ہوا ہے۔ وہ بلوچستان میں اپنی نااہلی کا ملبہ پی ٹی آئی پر ڈال رہے ہیں۔ تحریک انصاف کے سیکرٹری جنرل سلمان اکرم راجہ کا کہنا ہے کہ کچھ لوگوں کو پی ٹی آئی کا لبادہ پہنا کر ان سے ٹویٹس کروائی جاتی ہیں۔ پی ٹی آئی لاکھوں اکاؤنٹس کو کنٹرول نہیں کر سکتی۔
تحریک انصاف سے نکالے گئے رکن قومی اسمبلی شیر افضل مروت کا خطاب، حکومتی ارکان کو مخاطب کر کے کہا آپ لوگوں کو فیض کے ذریعے جیلوں میں ڈلوایا گیا، ہماری حکومت میں آپ کو بند کیا اور آپ کی حکومت میں ہمیں بند کر رہے ہیں، ہم ایک دوسرے کے پیچھے لگے رہتے ہیں، دہشت گردی کے خلاف جنگ تب ہی جیتی جا سکتی ہے جب ملک میں قانون کی حکمرانی ہو، سیاستدان صرف اس بات پر خوش ہیں کہ انہیں وزیر بنا دیا۔ پی ٹی آئی رہنماؤں کی آج بھی بانی سے ملاقات نہ ہو سکی، رہنما واپس لوٹ گئے، جاتے جاتے سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کو خط لکھ دیا، کہا آپ سیاسی ملاقاتیں نہ کرا کے مسلسل توہین عدالت کر رہے ہیں، آپ بانی پی ٹی آئی کو بنیادی حقوق سے محروم نہیں رکھ سکتے، آپ کے خلاف توہین عدالت کی کئی درخواستیں دائر کی جا چکی ہیں۔ عمر ایوب نے کہا کہ ہم 1 سال سے کہہ رہے ہیں کہ بلوچستان میں حالات ٹھیک نہیں، شبلی فراز نے کہا ہماری پوری پارٹی نے جعفر ایکسپریس واقعے کی مذمت کی ہے، حکومت ناکامی چھپانے کے لیے پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا کو ذمہ دار قرار دے رہی ہے۔ سوشل میڈیا پوسٹ پر تحریک انصاف رہنماؤں کی جے آئی ٹی میں پیشی، عمر ایوب نے جے آئی ٹی کے سربراہ آئی جی اسلام آباد سے کہا ہم نے آپ کو ایف آئی آر میں نامزد کیا ہوا ہے اور آپ ہی جے آئی ٹی کا حصہ بن گئے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ جے آئی ٹی کو تحریری جواب میں آئی جی اسلام آباد سے کہا کہ آپ میرے خلاف جانبدار ہیں اور آپ نے مجھ پر بے شمار ایف آئی آر درج کروائیں، آپ ریاست کے معاملات میں مداخلت کر رہے ہیں، آپ نے نوٹس میں کشیدہ حالات پر بات کی لیکن کوئی ثبوت نہیں دیا۔ نوئی کیسز کی تحقیقات کرنے والی جے آئی ٹی کے سربراہ ڈی آئی جی عمران کشور ملازمت سے مستعفی، لاہور میں تعینات ڈی آئی جی نے اپنا استعفیٰ آئی جی پنجاب کو بھجوا دیا، استعفے میں لکھا ہے کہ انہوں نے عزت کے ساتھ خدمات سر انجام دیں، اب وہ ایک ایسے موڑ پر کھڑے ہیں جہاں ان کے لیے مزید خدمات ممکن نہیں۔ تورخم سرحدی گزرگاہ کشیدگی کے باعث 20ویں روز بھی بند، افغان جرگے کو پاکستان جرگہ ممبر کی نئی فہرست دے دی گئی، پاکستانی جرگہ اب 50 ارکان پر مشتمل ہوگا، پاکستانی جرگہ رکن کا کہنا ہے کہ 1-2 روز میں جرگے کی نشست کا امکان ہے۔ آذربائیجان اور آرمینیا 40 سال پرانا تنازع ختم کرنے کے معاہدے پر رضامند ہو گئے، آرمینین وزارت خارجہ کے مطابق آذربائیجان کے ساتھ امن معاہدے کا مسودہ حتمی طور پر تشکیل پایا ہے اور آرمینیا امن معاہدے پر دستخط کے لیے تیار ہے۔ رپورٹس کے مطابق معاہدے پر دستخط سے پہلے آذربائیجان نے آرمینیا کے آئین میں متنازع علاقے سے متعلق تبدیلی کی شرط رکھی ہے۔ آذربائیجان اور آرمینیا کے درمیان 80 کی دہائی سے سرحدی علاقے نگورنو کاراباخ کی ملکیت پر تنازع ہے۔ اسرائیل نے نسل کشی کے لیے غزہ میں خواتین کے صحت مراکز کو نشانہ بنایا، اسرائیل نے غزہ میں صنفی تشدد کو جنگی حکمت عملی کے طور پر استعمال کیا، غزہ میں اسرائیلی مظالم پر اقوام متحدہ کی انکوائری کمیشن کی رپورٹ جاری، رپورٹ کے مطابق اسرائیلی حملوں سے طبی سامان کی قلت سے زچگی کے اموات میں اضافہ ہوا، اسرائیل کی منظم کارروائیاں انسانیت کے خلاف جرائم کے مترادف ہیں۔ فلسطینیوں کے حق میں آواز بلند کرنے والے محمود خلیل کو وکلا سے بات کی اجازت نہیں، نیو یارک کی عدالت نے محمود خلیل کی وکلا سے بات کرانے کا حکم دے دیا، محمود خلیل کا مقدمہ نیو یارک سے نیو جرسی یا لیوزیانہ منتقل کرنے کی کوشش بھی کی گئی، صدر ٹرمپ نے محمود خلیل کو قومی سلامتی کے لیے خطرہ قرار دے کر گرین کارڈ منسوخ کر دیا، کولمبیا یونیورسٹی کے غیر امریکی طلباء کو خبردار کیا گیا ہے کہ وہ غزہ، یوکرین اور طلباء کی گرفتاری پر احتجاج سے متعلق اپنے مضامین شائع نہ کریں ورنہ ٹرمپ انتظامیہ کی جانب سے انہیں سنگین صورتحال کا سامنا ہو سکتا ہے۔ برطانوی عدالت نے سارہ شریف کے والدین کی سزاؤں میں کمی کی اپیل مسترد کر دی، برطانوی میڈیا کے مطابق رائل کورٹ آف جسٹس میں اپیل کی سماعت 3 ججز نے کی، کم عمر سارہ شریف والدین کے تشدد سے اگست 2023 میں ہلاک ہو گئی تھی۔ اس سال پہلا مکمل چاند گرہن آج جمعہ 14 مارچ کو ہوگا، چاند گرہن پاکستان میں نظر نہیں آئے گا، چاند گرہن یورپ، افریقہ، جنوبی اور شمالی امریکہ کے علاوہ آسٹریلیا میں بھی دیکھا جا سکے گا۔ پاکستان کی ٹی 20 ٹیم نیوزی لینڈ پہنچ گئی، قومی کھلاڑی آج سے کرائسٹ چرچ میں ٹریننگ کریں گے، پاکستان اور نیوزی لینڈ کے درمیان ٹی 20 سیریز کی ٹرافی کی رونمائی کر دی گئی، کرائسٹ چرچ کے خوبصورت مقام پورٹ ہلز پر پاکستان کے محمد حارث اور نیوزی لینڈ کے ایش سوڈی نے ٹی 20 ٹرافی کی رونمائی کی، دونوں ٹیمز کے درمیان 5 ٹی 20 میچز کی سیریز کا پہلا میچ 16 مارچ کو کھیلا جائے گا۔
اسپیشل اولمپکس ورلڈ ونٹر گیمز کے فائنل راؤنڈز شروع ہوتے ہی پاکستانی ایتھلیٹس نے میڈلز جیتنا شروع کر دیے۔ کراس کنٹری اسکیئنگ میں پاکستان کے منیب الرحمان اور 800 میٹر سنو شوئنگ میں معظم اقبال نے پہلی پوزیشن حاصل کر کے گولڈ میڈل جیت لیا۔ پاکستانی ایتھلیٹس اب تک 2 گولڈ اور 1 چاندی اور 2 کانسی کے تمغے جیت چکے۔ نیشنل T20 کپ آج سے شروع ہوگا۔ افتتاحی میچ میں دفاعی چیمپئن کراچی وائٹس اور اسلام آباد کی ٹیمز اقبال اسٹیڈیم فیصل آباد میں مد مقابل ہوں گی۔ 16 ریجنز کی 18 ٹیمز کے درمیان میچز فیصل آباد، لاہور اور ملتان میں کھیلے جائیں گے۔ اقبال اسٹیڈیم میں 14 سے 20 مارچ تک ہونے والے میچز میں شائقین کا داخلہ مفت ہوگا۔ نیشنل T20 کپ کے تمام میچز جیو سپر براہ راست نشر کرے گا۔